बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे दोस्तों, एक मर्तबा शहज़ादा रसूल हजरत इमाम हसन और हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम सख्त बीमार हो गए। अल्लाह के प्यारे हबीब सरकार दो आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम और बहुत से सहाबाए किराम अयादत के लिए हजरत बीबी फातिमतुज़ ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा के घर तशरीफ लाए। उनमें से कई सहाबाए किराम ने हजरत अली रदियल्लाहु अन्हु को ये मशवरा दिया कि आप अपने दोनों बच्चों की शिफा के लिए अल्लाह ताला के दरबार में कोई नजर माने, यानी आप अल्लाह ताला के दरबार में कुछ मन्नत मान ले कि अगर अल्लाह सुब्हानहु व तआला मेरे इन दोनों बच्चों को सेहतमंद कर दे तो मैं अल्लाह सुब्हानहु व तआला की राह में ये काम कर दूंगा। इसीलिए उन्होंने ये मशवरा सुनकर अल्लाह ताला के दरबार में ये मन्नत मांग ली कि अगर हमारे ये दोनों बच्चे सेहतमंद हो गए तो हम 3 दिन तक लगातार रोजे रखेंगे। हजरत बीबी फातिमतुज़ ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा के घर एक खादमा भी थी। जब उसने ये बात सुनी तो उसने भी फौरन ये मन्नत मान ली कि अगर ये दोनों शहजादे शिफायाब हो गए, अगर अल्लाह सुब्हानहु व तआला ये 2 बच्चों को शिफा अता कर दे तो मैं भी नजर के तौर पर 3 रोजे रखूंगी। दोस्तों, कुछ ही दिनों के अंदर अल्लाह सुब्हानहु व तआला ने दोनों शहजादों को शिफा अता फरमाया, यानी कि दोनों बच्चे तंदुरुस्त हो गए। मगर अब हजरत अली के घर वालों ने अल्लाह ताला से जो मन्नत मांगी थी, जो नजर की थी, अब उसको पूरा करना था, यानी कि 3 रोजे रखने की जो नियत की थी अब उसे पूरा करना था। लेकिन हजरत अली रदियल्लाहु अन्हु के घर में एक बात थी कि उनके घर में ना सहरी के लिए कुछ था, ना उनके घर में इफ्तारी के लिए कुछ रखा था। इसीलिए हजरत अली के घर में सबने फाके पर अपना रोजा रखा, यानी कि सभी ने एक गिलास पानी पीकर अपना रोजा शुरू कर दिया। अब हजरत अली अलैहिस्सलाम के घर में 5 लोग थे। हजरत अली अलैहिस्सलाम, हजरत बीबी फातिमतुज़ ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा, हजरत इमाम हसन और हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम और उनकी एक खादिमा थी जिनका नाम फिजा था। सभी ने सहरी करके फजर की नमाज अदा की। नमाज पढ़ने के बाद सुबह सवेरे हजरत अली अलैहिस्सलाम एक यहूदी के पास तशरीफ ले गए और जाकर कहने लगे, ए शख्स, अगर तू कुछ ऊन धागा बनाने के लिए उजरत पर देगा तो प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की प्यारी बेटी यानी कि मेरी बीवी सैयदा फातिमतुज़ ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा इस काम को कर देगी। ऐ सुनकर उस यहूदी फौरन ही उनका एक गट्ठा उजरत के तौर पर दे दिया। हजरत अली रदियल्लाहु अन्हु से लेकर अपने घर आए और हजरत बीबी फातिमतुज़ ज़हरा रदियल्लाहु अन्हा को दे दिया। फिर हजरत फातिमतुज़ ज़हरा ने उन में से इतना ही उनके धागे निकाले जिससे कि 3 किलो जो उजरत के तौर पर उसे मिल जाए। फिर सैयदा फातिमतुज़ ज़हरा ने उन जो को अपनी चक्की में पीसा, फिर उससे 5 रोटियां बनाई, यानी कि एक दिन में आपने इतना ही काम किया कि जिससे घर में 5 रोटियां तैयार हो सके। सबके हिस्से में एक रोटी आई, यानी कि 1 रोटी हजरत अली अलैहिस्सलाम के लिए, एक माँ फातिमा के लिए, एक इमाम हसन और एक इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के लिए और एक उनका खादमा फिजा रदियल्लाहु अन्हा के लिए। रोजे की हालत में दिन भर मेहनत मजदूरी करने के बाद हजरत अली रदियल्लाहु अन्हु शाम को अल्लाह के प्यारे हबीब सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के साथ में मगरिब की नमाज अदा करके अपने घर तशरीफ लाए और घर में खाना खाने के लिए दस्तरखान पर बैठे। लेकिन जब हजरत अली रदियल्लाहु अन्हु ने जैसे रोटी का पहला निवाला तोड़ा, इतने में किसी फकीर ने दरवाजे पर आकर दस्तक दी और सदा लगाने लगा, ए प्यारे नबी के घर वालों, मैं एक फकीर मिस्कीन हूँ, मैं कई दिनों से भूखा हूँ, मुझे कुछ खाने को दे दो। अल्लाह सुब्हानहु व तआला जन्नत के दस्तरखान से आपको खाना खिलाए। हजरत अली रदियल्लाहु अन्हु ने जैसे ही ये सदा सुनी,
تو فوراً آپ نے کھانے سے اپنے ہاتھ ہٹا لیے اور حضرت بی بی فاطمۃ الزہرا رضی اللہ عنہا کی طرف دیکھنے لگے اور اشاروں میں ہی پوچھنے لگے کہ اب کیا کریں۔ تو حضرت بی بی فاطمۃ الزہرا سلام اللہ علیہا نے کہا اس بھوکے فقیر کو روٹی دے دی جائے۔ جب ننھے شہزادوں نے یہ دیکھا کہ ان کے والدین اس کام کو انجام دے رہے ہیں، یعنی کہ اپنے حصے کی روٹی اس بھوکے فقیر کو دے رہے ہیں، تو پھر وہ کیسے پیچھے رہتے؟ تو انہوں نے بھی اپنے کھانے سے ہاتھ پیچھے ہٹا لیے اور اپنے حصے کے روٹیاں بھی اس فقیر کے حوالے کر دی۔ اب اس گھر سے 4 روٹیاں اس فقیر کی طرف جا رہی تھی، تو 5ویں خاتون یعنی کہ ان کی خادمہ فضا پیچھے کیسے رہ جاتی؟ تو اس نے بھی اپنی حصے کی روٹی فقیر کے حوالے کر دی، یعنی کہ وہ 5 کی 5 روٹیاں اس فقیر کو جا ملی۔ اور حضرت علی رضی اللہ عنہ کے سب گھر والے پانی سے افطار کیا اور پھر دوسرے دن دوسرے روزہ کے لیے پانی سے سحری کر لی۔ اب دوسرے دن فجر کی نماز ادا کر کے حضرت بی بی فاطمۃ الزہرا رضی اللہ عنہا نے اتنے ہی ان سے دھاگا نکالا جس سے 3 کلو جو اجرت کے طور پر مل جائے۔ حضرت بی بی فاطمۃ الزہرا رضی اللہ عنہا نے اس جو کو لے کر پھر سے اپنی چکی میں پیسا اور اس سے 5 روٹیاں تیار کی۔ لیکن پھر جب مغرب کی نماز کے بعد میں سب لوگ افطاری کے لیے بیٹھے تو اتنے میں ایک یتیم آ کر دروازے پر دستک دی اور زور زور سے صدا لگانے لگا، اے پیارے نبی کی گھر والوں، کیا اس فقیر یتیم کے لیے اس گھر میں کچھ ہے جو مجھے مل جائے؟ کئی دنوں کا بھوکا ہوں، گھر میں اگر کھانے کے لیے کچھ ہے تو مجھے دے دو۔ امام علی علیہ السلام کے گھر والوں نے اس دن بھی 5 روٹیاں اس یتیم غریب فقیر کو دے دی، یعنی کہ دوسرے دن بھی ان کا 5 روٹیاں اس یتیم کو جا ملے۔ اور پھر سب نے پانی پی کر تیسرے دن کا روزہ شروع کر دیا۔ آپ تیسرے دن بھی فجر کی نماز ادا کرنے کے بعد بی بی فاطمۃ الزہرا رضی اللہ عنہا نے باقی ان سے دھاگا نکالا جس سے 3 کلو جو اجرت کے طور پر مل جائے۔ حضرت بی بی فاطمۃ الزہرا نے ان جو کو لے کر پھر سے اپنی چکی میں پیسا اور گھر میں 5 روٹیاں بنائیں۔ پھر جب مغرب کی نماز کے بعد سب افطاری کرنے کے لیے بیٹھے ہی تھے، اتنے میں ایک فقیر نے پھر سے دروازے پر آ کر دستک دی اور زور زور سے کہنے لگا، میں بھوکا قیدی ہوں، کیا مجھے آپ کے گھر سے کھانے کے لیے کچھ مل سکتا ہے؟ اے سنتے ہی سبھی نے کھانے سے اپنا ہاتھ پیچھے ہٹا لیے اور اس دن کی بھی 5 روٹیاں اس قیدی کو دے دی گئی اور خود فاقے سے رہے، یعنی کہ 3 دن تک حضرت علی کے گھر والوں نے پانی سے ہی سحری اور افطاری کی۔ پہلے دن مانگنے کے لیے ایک مسکین آیا، دوسرے دن ایک یتیم آیا اور تیسرے دن ایک قیدی آیا، لیکن کبھی بھی بی بی فاطمہ کے گھر والوں نے یہ نہیں سوچا ہم ہمارے حصے کی روٹیاں انہیں کیوں دیں۔ ان لوگوں نے ان کو کبھی رسوا نہیں کیا بلکہ خود بھوکے رہ کر دوسرے کو کھانا کھلایا۔ دوستو، یہی تو ہے پیارے نبی کی گھر والوں کی سخاوت کہ خود بھوکے رہ کر دوسرے کو کھلاتے ہیں۔ انہوں نے پانی سے ہی سحری اور افطاری کی، لیکن پھر بھی کبھی بھی کوئی شکایت نہیں کیا۔ دوستو، چوتھے دن گھر میں کھانے کے لیے کچھ بھی نہیں تھا اور سیدہ فاطمۃ الزہرا رضی اللہ عنہا کے پاس جو اون تھی وہ بھی ختم ہو چکی تھی۔ اب اسی حالت میں اب وہ کرے تو کیا کرے؟ اے دیکھ کر پھر حضرت علی علیہ السلام اپنے دونوں شہزادوں کو گود میں اٹھایا اور سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے۔ بھوک اور کمزوری کی وجہ سے چلنا بھی مشکل ہو رہا تھا۔ جب اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے آپ رضی اللہ عنہ کی یہ حالت دیکھی تو آنکھوں میں آنسو لیے آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے کہا، اے علی، اگر آپ تینوں کا یہ حال ہے تو پھر میری بیٹی فاطمہ کا کیا حال ہوگا؟ چلیے میں بھی آپ کے ساتھ چلتا ہوں۔ پھر اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اٹھ کر ان کے ساتھ بی بی فاطمۃ الزہرا
رضی اللہ عنہا کے گھر تشریف لے گئے تو آپ نے دیکھا کہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ عنہا اللہ تعالیٰ کی عبادت میں مشغول ہیں، لیکن بھوک سے ان کی آنکھیں اندر کی اور جا رہی ہے۔ بیٹی کا یہ حال دیکھ کر آپ علیہ السلام غمزدہ ہو گئے اور رو رو کر عرض کرنے لگے، یا اللہ تو دلوں کا حال بہتر جانتا ہے، میرے ان بچوں نے تمہارے محبت کے لیے سب کچھ کیا ہے۔ اتنے میں حضرت جبرائیل امین علیہ السلام ہاتھ میں ایک تھال لیے جس میں جنتی دسترخوان کا کھانا تھا، وہ لے کر حاضر ہوئے اور کہنے لگے، یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، اللہ تعالیٰ نے آپ کے گھر والوں کے لیے انعام بھیجا ہے اور آپ کو مبارکباد دی ہے۔ جنتی کھانا دیکھ کر حضرت بی بی فاطمہ الزہرا رضی اللہ عنہا کی آنکھوں میں آنسو آ گئے، پھر آسمان کی طرف سر اٹھا کر اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا شکر ادا کرنے لگے۔